امام احمد امام ترمذی نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے بیان کیا ہے، کہتے ہیں کہ ویل للعرب من شر قد اقترب فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا يبيع قوم دينهم بعرض من الدنيا قليل. فرمایا اللہ کے نبی نے کہ عرب کی انقریب بربادی ہے ایک ایسے شر سے، ایک ایسے فتنے سے جو بالکل قریب سے قریب ہوتا جا رہا ہے. جب عرب میں دین باقی نہ ہو تو دوسری جگہ بدرج اولا دین باقی نہ رہے گا. فتنن ایسے فتنے کے کقطع اللیل المظلم تاریک رات کی تاریکی، جیسے جیسے رات بڑھتی جائے بڑھتی جاتی ہے ویسے فتنے بڑھتے جائیں گے، فتنے گہرے ہوتے جائیں گے، اور فتنے ایسے ہوں گے کہ بندہ ایمان کی حالت میں صبح تو کرے گا شام تک اس کے ایمان کی حفاظت نہیں رہے گی، کفر کی حالت میں اس کی شام ہوگی، اور بہت سے لوگ ہوں گے جو تھوڑی سی دنیا کی خاطر اپنے دین کو بیچ دیں گے. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المتمسک بدینہ المتمسک یومئذ بدینہ کالقابض علی الجمر او علی الشوک. ان دنوں میں، ایسے حالات میں، اپنے دین کا پابند آدمی، اپنے دین پر جمع رہنے والا، سنت کی پابندی کرنے والا، اس کی مثال ویسے ہی ہے جیسے کسی نے اپنے ہاتھ میں انگارا پکڑ رکھا ہو. آگ کے شعلے کی جو کیفیت ہوتی ہے، انگارے کی جو گرمی ہوتی ہے، جیسے کسی نے اپنے ہاتھ میں اسے اٹھا رکھا ہو، اسے جو تکلیف ہوگی، اسے جو صبر چاہیے، اسے جو قربانی چاہیے، ویسے قربانی اس آدمی کو چاہیے جو ایسے دنوں میں، فتنوں کے دنوں میں دین کو پکڑا رہے، دین پر مضبوطی سے جمع رہے. اس کی مثال ویسی ہے او القابض علی الشوق، یا پھر کانٹیاں بھری ہوں، اس کو کوئی پکڑ رکھے، کانٹیاں اس کے بدن میں پیوست ہو گئی ہوں، لیکن وہ صبر سے جمع رہے. اس کی مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کی دی ہے جو ایسے حالات میں دین کو پکڑا رہے، دین پر جمع رہے. تو معزز حاضرین، یہ حدیثیں، پہلی اور دوسری حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، ہمیں یہی بتاتی ہے کہ ہماری کامیابی، امت مسلمہ کی کامرانی اسی بات میں ہے کہ جب تک وہ دین کی پابند رہے، دین پر جمی رہے، سنتوں کو اپناتی رہے، تب تک خیر میں رہے گی، محفوظ رہے گی، اس کے دین کی حفاظت ہوگی. اور جب وہ دین کی پابندی ترک کر دے، سنتوں کی پابندی ترک کر دے، دین پر عمل کرنا ترک کر دے، مختلف قسم کے فتنوں کا شکار ہوں گے، اور یہ فتنے ان کے دین کے مسئلے میں آئیں گے، ان کے دین کے مسئلے میں فتنے اٹھیں گے.